युक्तल फी सबीलिल्लाहि अम्वात बल ला यहून वलाकिन ला तशऊरून वमन युक्तल फी सबीलिल्लाहि अम्वातन बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। बेशक जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाते हैं, जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं, उनको मुर्दा ना कहो बल्कि वो जिंदा है और तुम्हें उनकी जिंदगी का शौर नहीं है। तो ऐसे कई वाकयात मिलते हैं सहाबा की जिंदगी के, इसके कमाल के वाकयात मिलते हैं। हजरत खुबैब बिन अदी का एक वाकया मिलता है। अब रजी अल्लाह तआला अन्हु को कुफारे मक्का ने पकड़ लिया। उनको तकलीफ थी कि बद्र के अंदर उन लोगों को ये तकलीफ हुई कि उनके बड़े बड़े सरदार मारे गए। वो जो ये कहा जाता है कि अरब वाले जो थे इधर 313 थे और उधर 1000 था, तो इधर तलवारें कम थी और उधर सारा असला था। सिर्फ इतनी बात नहीं थी, ये 313 काउंटिंग के लिहाज से, अदद के लिहाज से 313, इसमें बूढ़े भी थे, इसमें बच्चे भी थे जो अपनी एड़ियां ऊंची करके कद बराबर करना शौक करते थे कि हम मजमे के अंदर नजर आए कि हमारा कद बड़ा है। ऐसे बच्चे भी उनके साथ थे, बूढ़े भी थे। और वो कोई परमानेंट कोई फौज नहीं थी, वो ट्रेंड बंदे फौजी नहीं थे, आम मुसलमान थे और तलवारें और असला भी नहीं था। और उधर से वो जंगजू लेके 1000 जिनको जंग लड़ना आती थी, जिनको जंग के सारे करतब दाव पेच आते थे, मगर यहाँ ईमान जीत गया और उनके बड़े बड़े सरदार मारे गए। और जब वो आए थे, अबू जहल समझ रहा था कि मैं तो इनको ऐसे निगल जाऊंगा, इनको लताड़ दूंगा, ये हम तो हाथियों की तरह, हमारा लश्कर, हम मजबूत लोग हैं, ये तो सामने उनको लग रहा था तो इनको हम तो ऐसे मसल देंगे चिमटियों की तरह। मगर अल्लाह ताला ने अपना कमाल दिखाया, अपनी शान कुदरत दिखाई, ईमान का उरूज दिखाया, ईमान की बुलंदी दिखाई और सहाबा के ईमान को वो जिला बख्शी कि उनकी वो कुर्बानी 313 की, वो डट जाना, वो इस्तकामत, वो ईमान के मीनार। इसलिए मेरे आका से फरमाया कि मेरे असहाबी सितारों की मानद है, जिसकी भी पैरवी करोगे फला पा जाओगे। तो वो सितारे जगमगा रहे थे बद्र की जमीन पे ईमान के, और सूरज ईमान का मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ थे, आपकी दुआएं साथ थी। और अल्लाह ने जिब्राइल अमीन और फरिश्तों को भेजा कि जाओ मेरे नबी की मदद के लिए। तो फरिश्ते आके जंग बदर में जंग लड़ने वालों के साथ मिलके कुफार से लड़े। ये ईमान की दौलत थी। जैसे अल्लाह ने फरमाया कि मैंने ईमान उनके दिलों में सब्त कर दिया है और अपनी रूह से, यानी रूहुल कुदस समझ ले कि अल्लाह ताला या ईमान के अंदर जो दिल जमी पैदा होती है उससे भी अल्लाह ने उनकी मदद की। ऐसे ही उनको बहुत गुस्सा था, तो किसी तरीके हजरत खुबैब बिन अदी उनके हत्थे चढ़ गया। उनके बड़े बड़े सरदार मारे गए थे, उमैया बिन खालिद मारा गया, उतबा उतैबा मारे गए और अबू जहल मारा गया, इब्ने जुदान मारा गया। तो ये जब मारे में बड़ा गुस्सा था, ये किसी तरीके से ये सहाबी तेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीवाना मस्ताना सच्चा आशिक मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हत्थे चढ़ गया। उनको पकड़ के मक्का ले गए। अब उनको इतना गुस्सा था और एक नहिते इंसान पे अपनी सारी दुश्मनियां निकालने के लिए वो इकट्ठे हो, उन्होंने आपको जेल में डाल दिया, चूंकि वो हुर्मत के महीने थे कि भाई इसके बाद हम इसको कत्ल करेंगे, माज़अल्लाह शहीद करना तो वो नहीं कहते थे। तो उनको जब जेल में डाला गया तो वो जिस घर के अंदर कैद थे उस घर की औरत कहती है कि मैंने बगैर मौसम के देखा कि खुबैब बिन अदी के पास अंगूर होते थे, फल होते थे। वो जो जेल के अंदर वहां जो दुश्मनों का घर था, जहां कोई यानी कि सिक्योरिटी में बंदे खड़े थे, वो कोई मंगवा के उसको दे, और मौसम भी नहीं होता उन फलों का, आप वो फल खा रहे हो। ये उनके मकाम ईमान थे। तो जब उनका वक्त करीब आया, उनको लगा कि कुछ 1-2 दिन के बाद कि इनको शहीद कर दिया जाएगा, तो उससे ख्वाहिश पूछी गई कि तू क्या चाहता है। तो उन्होंने कहा कि मैं पाक साफ कपड़े पहनकर, बदन को पाक साफ करके मैं अल्लाह की नमाज पढ़ना चाहता हूँ। इस हालत में भी मैं अल्लाह की नमाज पढ़ना चाहता हूँ। तो उन्होंने आपको एक दिन उस्तरा दे दिया कि भाई वो जो बाल हैं जरूरी होते हैं जिनको उतारना, तो उन्होंने वो उतारने के लिए लिए। तो खेलता खेलता दुश्मनों का बच्चा उस कमरे के करीब चला गया, वो जो
جس میں انہیں بند کیا ہوا تھا، زنجیروں سے جکڑا ہوا تھا. اب اس طرح آپ کے ہاتھ میں ان کا چھوٹا سا بچہ، وہ ڈر گئے کہ یہ تو اب بچہ اس کے ہاتھ میں ہے، اس طرح اس کے ہاتھ میں، یہ خنجر اس کے ہاتھ میں ہے، یہ تو کاٹ ڈالے گا بچے کو. آپ نے کہا تم کیا سوچتے ہو کہ ہم معصوموں پہ، بچوں پہ ظلم کرتے ہیں؟ میں معصوم چھوٹے ہونے کے لفظ کے معنی میں کہہ رہا ہوں، کم عمر ہونے کی وجہ سے. تو آپ نے اس بچے کو کچھ نہ کہا. پھر آپ کو لے جایا گیا اور ایک مقام پہ آپ کو لٹکا دیا گیا، جس کو سولی بولنا کہتے ہیں. بھی سولی لٹکا دیا. اس دور میں سولی یہ نہیں ہوتی تھی کہ بندے کے گلے میں رسا ڈال کے لٹکا دیا تھا، بلکہ اس کے ہاتھوں کو سٹریچ کر کے سیدھا کر کے باندھ دیا جاتا تھا، ٹانگے بازی درخت کے ساتھ اس کو لپیٹ کے باندھ دیا جاتا تھا. 40 بندے اٹھے، ان کے ہاتھ میں نیزے تھے. اور نیزے جو جانتے ہیں لوگ کہ وہ کیسے ہوتے ہیں، بڑے سریا کے آگے جو ہے نا وہ لگا ہوا ہوتا ہے، اس کا منہ بنا ہوا ہوتا ہے ایسے چورے کی طرح. تو آر پار گزارنے کے لیے 40 بندے اٹھے، سارے کو غصہ چڑھا ہوا تھا. تو باہر جب وہاں پہنچے تو باندھنے سے پہلے اس نے کہا کہ مجھے 2 رکعت نفل پڑھنے دو، 2 رکعت نماز پڑھنے دو. اس حالت میں بھی نماز، تو آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی خشوع و خضوع کے ساتھ، مگر جلدی پڑھ لی. تو وہ کہنے لگے کہ ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ تو نماز لمبی پڑھے گا. کہا دل تو یہ کرتا تھا کہ آخری نماز ایسی پڑھوں کہ اپنے رب کے ذکر کی لذت اٹھاؤں، مگر تم یہ تانا دیتے کہ موت سے ڈر گیا ہے، اور میں یہ گوارا نہیں کرتا کہ میرے ایمان کو یہ تانا ملے، میرے نبی کے غلاموں کو یہ تانا ملے کہ موت سے ڈرتے ہیں. دوبارہ جب آپ کو باندھ دیا گیا سولی پر، وہ نیزے لے کے آئے تو انہیں مسئلہ شروع کر دیا. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ زندہ بندے کی یا کھال اتاری جائے جو جسم میں ٹکڑے کاٹے جائیں. اللہ اللہ، وہ آپ کے جسم کے ٹکڑے، انگلیاں کاٹ رہے تھے، پاؤں کاٹ رہے تھے، چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہے تھے، بازو کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر رہے تھے. اور ابو سفیان آ کے کہتا تھا، باقی اہل عرب آ کے کہتے تھے. ایک مرتبہ ابو سفیان نے کہا کہ جس مشکل میں تو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہے، تو یہ چاہتا ہے کہ تیری جگہ وہ ہے اور تو بچ جائے. تو آپ نے کہا ظالم تو کیا کہتا ہے؟ میں تو یہ گوارا نہیں کرتا کہ اس تکلیف کے بدلے میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ خوش رہوں اور میرے نبی کو صرف کانٹا ہی چبھ جائے. میں تو کانٹا برداشت نہیں کرتا، ان تکلیفوں کے بدلے تم کانٹا بھی چبھونا چاہو میرے نبی کو تو میں وہ برداشت نہیں کرتا، چہ جائے کہ تم کہتے ہو کہ میری جگہ میرے آقا کو تکلیف دیجیے. یہ درجہ ایمان تھا، یہ کمال عشق ایمان تھا، یہ رخ ایمان تھا، یہ رخ عشق تھا، یہ وجد عشق تھا، یا یہ وہ چیز ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کتب فی قلوبہم ایمان، کہ میں نے ان کے دلوں کے اندر ایمان کو ثبت کر دیا. یا یہ چیز والذین اشد حبا للہ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ کی محبت شدید تر ہے، جنہوں نے اللہ رسول سے یہ وفا کی. تو بہرحال ان لوگوں نے آپ کے ہاتھ کاٹ دیے، انگلیاں کاٹ دی، بازو کاٹ دیے، پاؤں کاٹ دیے. اللہ اللہ، جسم کے ٹکڑے کر دیے. 40 بندے نیزے آر پار گزار، آنکھیں نکال رہے. جب آپ کو لگا کہ آپ کا وقت بالکل قریب ہے تو وہیں سے پکارا، یا رسول اللہ میرا سلام ہو. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مدینے میں بیٹھے ہوئے کہا وعلیکم السلام یا خبیب. مدینے سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یا خبیب وعلیکم السلام، اے خبیب وعلیکم السلام. صحابہ نے کیا یا رسول اللہ خبیب تو مکہ میں قید ہے. آپ نے فرمایا اس کو شہید کیا جا رہا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں کہ میرے صحابی کو شہید کیا جا رہا ہے، اور انہوں نے مجھے سلام بھیجا ہے اور میں نے ان کے سلام کا جواب دیا ہے. اس حالت میں یہ وہ لوگ تھے جن کے ایمان کا یہ معیار تھا، یہ کمال تھا کہ لگتا ہے کہ بھی اس کو منزل ایمان کہتے ہیں، اس کو عشق کا کمال کہتے ہیں، اس کو ایمان کا کمال کہتے ہیں. یہ ہے رخ ایمان، ایمان کا چہرہ، یہ ہے ایمان کا وجدان، یہ ہے ایمان کا مینارہ نور، یا یہ وہ مدد ہے جو ایمان کی وجہ سے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ ثبت فرما دیتا ہے، جو دلوں کے اندر ڈال دیتا ہے. پتہ یہ چلا کہ سب سے قیمتی چیز ایمان ہے، اس سے بڑھ کر اور کوئی قیمتی چیز نہیں ہے. تو میں ایک اور اگلا واقعہ اگلی قسط میں عرض کرتا ہوں.